سرمان فیسبوک و گاندوری کی ملگیری سنی اور ماوش یار 2019 سے ہوتے مبارک بات امید شیر کی لگا 2019 سہا بچین شیلی سال بوئی خوشنی و سال بوئی محبت و سال بوئی رنگینی سال بوئی حدرین دیتی سسا فانتے بہے دعا شی کی کیا کنا دی کیا سمی دنیا چاہے لگا پاکستان آسمی نشیا سمی پسا لگا اللہ پاک خوشان حلیا اور ہمو جو ای خاص کوری پٹیل بروڑ پہ دیوا ای پھوک ای کاما بیغام دیکھ مشکمان کی پٹیل برار اویلوت دو ہے کی تو پا جمع قیمت بکو سرا یو ٹرن گانی سان آیا کیا جام لونو پا جمع قیمت بکو سرا کی تو یو ٹرن گانی سان مخیر دا تو مشورہ ہے کی یو ٹرن مو گانے اہ ٹرن گانے یا او ٹرن کی گام داو ہے جگہ تا غردی بہچوس اور جو لو ہے کی لگا تو سمجھا تم کیا کہ ہم شکر علیہ سان انگا لگا ہے تم دو دریا یا شیخ دی دولد کو ہیت گناہ ہوتا زو ہونا انیان ہتا کیا قصنا کی کو کمی داو لگا سف سف شام بنی اور اخیرہ ہے مہے پیغام شیر کی دنیا کیا دی جگہ کاندور کی دوستانا سمی 2019 انگار اوہ سوچ کو مانگی لگا اس پر خود شتران خوشکنان جگہ 2019 کیا خطوصی واہ کیا خوشی بھائی یار سب پشی میں ہم سے 2019 کیا بوئی کیا انو کوئی کیا خوشی بھائی یار خواہ خواہ کیا خوشی اوکے